बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आए ये हफ़्ता लिब्रा के लिए कैसा होगा, और ये हफ़्ता शुरू होगा 17 दिसंबर से लेके 23 दिसंबर के दरमियान क्या होने जा रहा है। लिब्रा आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप यूट्यूब पे हैं, अगर फेसबुक पे हैं तो पेज को लाइक कर दीजिएगा, और अगर टिकटॉक पे तो फॉलो कर दीजिएगा। यूट्यूब के नीचे एक नंबर दिया हुआ है 030793259446। हमजा साहब से रब्ता करके अपनी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। और अगर इस प्रोग्राम की बात अच्छी लगे जो दूसरों के काम आ सकती है तो इसको किसी दूसरे ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। ये भी एक सदका जारी है। आपके असेंडेंट में मून होगा, वही कंटिन्यूटी होगी जो पिछले हफ्ते में एंड हुआ था। तो ये मंडे आपका मून आपके लिब्रा में असेंडेंट में होगा, बड़े जोश व जज्बे के साथ बैठा होगा, खुश बैठा होगा। और पहले का लॉर्ड आपका दूसरे घर में। तो पहले ये देखते हैं कि एक तो अगर आप छोटे लिब्रान हैं तो आपकी माँ बाप, आपके उस्ताज़ा आपकी तलीम व तरबियत पे बहुत तवज्जो देंगे। आपकी बचपन के जितने मामला थे इसको सही करने की कोशिश करेंगे। आपकी याददाश्त बहुत काम करेगी, आप छोटे छोटे वाक़े याद करेंगे। रुपया पैसा कमाने की ख्वाहिश आपको बहुत बढ़ेगी, दौलत जमा करने के लिए कोशिश करेंगे, बैंक बैलेंस को बढ़ाने में लगे रहेंगे। तो बस आपने इन्वेस्टमेंट नहीं करना, बाकी अगर पैसे घर में रखें तो चोरी होने का अंदेशा हो सकता है। तो इसलिए ज़रा सेफ हो के पैसे घर में रखिए, उसको बैंक में रखिए तो बेहतर है। इसके अलावा पहला घर आपका सोचने का अंदाज़ बहुत अच्छा होगा, बड़ा ठंडा। आप वैसे भी ठंडे मिजाज के लोग हैं, मिट्टी पाओ प्रोग्राम, तो इसलिए सोचने का अंदाज़ आपका बॉर्न नेचर होगी, वज़ाकता के साथ रहेंगे। और आपकी एप्टीट्यूड बहुत अच्छी होगी, बॉर्न नेचर होगी। मेंटल कैपेबिलिटी आपकी बहुत अच्छी होगी, डिटर्मिनेंट होकर काम करेंगे, प्लानिंग बड़ी अच्छी करेंगे। एडजस्टमेंट इन दिस सर्कमस्टांसेस आपकी बहुत अच्छी होगी। लव फॉर प्रोफेशन आपका बहुत अच्छा, किसी किस्म का कन्फ्यूजन, टेम्परामेंट और गुस्सा, सेल्फिशनेस, इम्पेशेंट, इम्पल्सिव और स्टर्बन नहीं होंगे। बहुत ही एक सुकून वाला टाइम होगा, नींद बड़ी अच्छी आएगी। अपने ज़ाती मामलात को तरजीह देंगे, अपने आप पे काम करेंगे। अपने फेस लिफ्टिंग के लिए भी किसी ब्यूटी पार्लर पे भी जाते हुए नज़र आते हैं। वैसे लिब्रा आप लोगों को ज़रूरत तो नहीं है ब्यूटी पार्लर जाने की, आप अल्लाह ताला ने वैसे ही आपको हुस्न दिया हुआ है। वीनस आपका है, हुस्न की देवी आपकी है, तो लिहाजा आपको पैसे ज़ाया करते हैं जाके। वैसे मैं किसी सैलून में चल जाए ना तो ऐसे, ख़ास तौर में लड़कों की बात कर रहा हूँ, बच्चियों की नहीं बात कर रहा, वो बड़े होते हैं आंखें बंद करके जैसे लाशें पड़ी होती हैं, कोई मुंह पे करा रहा है, कोई भाप ले रहा है, कोई। तो उसमें ज़्यादातर जो मेरा जो है कि वो जो ज़्यादा वहाँ पे जाते हैं ना वो टोरियन और लिब्रा ज़्यादा जाते हैं। अल्लाह मियाँ ने पहले ही हुस्न दिया, फिर और रगड़ रगड़ के उसको ना चमका रहे होते हैं। एनी हो, ये तो अल्लाह की देन है। फिर आपका 18, 19, 20 यहाँ पे सन, वीनस और 20 को यहाँ पे मरकरी भी घूम के यहाँ आ जाएगा रेट्रोग्रेशन में। तो यहाँ पे बड़ा अच्छा कम्बिनेशन है, दूसरे का लॉर्ड तीसरे घर में। तो यहाँ पे ख़ुद को मशहूर करना, कोई नई चीज़ सीखना, कोई तहकीक करना, कोई अच्छा बहन भाइयों के साथ इंटरेक्शन करना, उन पे शफ़क़त करना, सैर सपाटे पे पैसा खर्च करना, और दूसरे शहरों में जाना, म्यूज़िक सुनना, वहाँ जाके खाना खा के वापस आना। जैसे गुजरांवाले लोग लाहौर आके खाना खाते हैं, और लाहौर के लोग जाके गुजरांवाले या कसूर जाके मछली खा रहे होते हैं। तो इस किस्म का आपका प्रोग्राम बनेगा, और ख़ूब वहाँ पे अच्छे अच्छे खाने खाते हुए नज़र आते हैं। इसके अलावा आपका जो आपका अल्लाह भला करे दूसरा घर है, तो यहाँ पे मून वीनस है। तो एक तो आपके चेहरे पे पहले मैंने कहा कि बहुत नखार होगा, ऊपर से मज़ीद और अपने आप को करेंगे। और जब मार्स वीनस ये गया, और जब भी इस मून वीनस इकट्ठा होगा तो आप कूल माइंडेड, आप खुश खुराक, खूब नज़र आना, म्यूज़िक आर्ट में दिलचस्पी,
اور شائنیس آپ کے چہرے پہ ہوگی, موڈی بڑے ہوں گے, اور پھر آپ کا مرکری بھی ادھر آئے گا, اور یہاں پہ مرکری ریٹروگریڈ تو ٹکٹے بڑے ہوں گے, غصے میں بولی جائیں گے ٹکر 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 ٹکر, آپ کو اپنی سمجھ نہیں آئے گی کہ آپ بول کیا رہے ہیں. تو یہاں پہ اپنی نا اس کو کنٹرول کیجیے گا. معدے کا پرابلم, منہ میں کوئی اور رائٹ ایئر میں کوئی پرابلم آ سکتا ہے, اس کا آپ نے بہت خیال کرنا ہوگا. اور یہاں پہ سسرال کی طرف سے بھی آپ کو وینس بڑا اچھا بیٹھا ہے, ساسو ماں کے ساتھ بھی ملاقات ہو جائے گی. ساس اگر آپ فیمیل ہے تو آپ کی ساس آپ پہ بڑی مہربان ہوگی, کچھ نہ کچھ ضرور دے گی, آپ کو کوئی فائدہ ضرور پہنچائے گی. تو اس لیے بنا کے رکھیے گا. اور بولنے کا انداز بڑا اچھا ہوگا, لیکن تھوڑا سا کرخت ہوگا, اس کو کنٹرول کرنا ہوگا, کیونکہ آپ اسکارپیو یعنی کہ مارس کے گھر میں گئے ہوئے ہیں. اور وہ لوگ اگر ان کا کچھ نیگیٹو ہے نیٹل کا, تو وہ ڈرگز یا سگریٹوں کا استعمال زیادہ کریں گے, اور کوئی ابیوسو لینگویج بھی یوز کر سکتے ہیں. تو اس لیے تھوڑا جن کا وہ یہ ان لوگوں کا ہے جو جن کے راہو نیٹل کے دوسرے گھر میں بیٹھے ہیں, تو ان کے لیے یہ چیزیں میں بتا رہا ہوں. رائٹ ایئر, رائٹ آئی اور دانتوں کے مسئلے آپ کو تھوڑے سے تنگ کر سکتے. پیسے بہت آئیں گے, آپ کا دوسرا گھر ہے, آپ کے آمدنی میں اضافہ, بینک میں اضافہ, اور آپ کا مون مرکری آپ کا, میں نے پہلے کہا نا ٹاکٹیو ہوں گے, میموری بڑی تیز ہوگی, بول لی جائیں گے, ایکسپریسو بہت ہوں گے. تو یہ آپ کے لبرا آپ کا اچھا ہوگا. اور 23 کو مرکری 20 کو مرکری بھی آ کے یہاں پہ آپ کی بولنے کی سپیڈ کو اور بڑھا دے گا. اس کے بعد آپ کے تیسرے گھر میں مون مارس ہے, اور تیسرے کا لارڈ 10ویں گھر میں ہے. پہلے تو یہ دیکھتے ہیں نا, تیسرے کا لارڈ 10ویں گھر میں, پھر کرتے ہیں اس کا بیتی پنچا. اپنی محنت سے, ہمت سے کوئی نہ کوئی یو ول بی بینیفٹڈ. کوئی عزت کما لیں گے, کوئی دولت کما لیں گے, کوئی اسٹیٹس حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے, امپورٹنس بڑھ جائے گی آپ کی معاشرے میں. آپ اپنی زبان ذہانت کے استعمال سے بڑی علمی و معاشی کامیابی حاصل کرنے میں آپ کا چانس بنے گا. اور دولت, مال دولت, عہدہ رتبہ مرتبہ کے ساتھ کوئی معاشرتی ترقی بھی ہوتی نظر آتی ہے. یہاں پہ وہ لوگ جو بہت ایجوکیٹڈ ہیں, علم کے بوتے پہ کوئی نہ کوئی اپنے عروج حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ بڑا شفقت سے پیش آئیں گے, ان کو اپنے کاروبار میں بھی شامل کرنے کی کوشش کریں گے. اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ کا نیٹل میں کوئی گڑبڑ ہے تو پھر بہن بھائی اور کی ذمہ داریاں آپ تھوڑا سا تنگ کر سکتی ہیں. فیملی کا تھوڑا سا آپس میں ہو سکتا ہے, لیکن یہ بہت کم چانس ہے, چند ایک لوگوں میں یہ چانسز ہوگا. اب تیسرا گھر آپ کی مڈل ایجوکیشن کا, A1 مارس بٹ ہے, بڑی ایکٹیو ہوں گے, تیز ہوں گے, ذہانت آپ کی اچھی ہوگی, ہر فن مولا ہوگا, اسٹیمنا بہت اچھا ہوگا. اور کمیونیکیشن اسکل, اب میں اس پہ آتا ہوں کہ آپ کے اندر ایک نیگیٹو چیز یہ آئے گی کہ مون مارس جب اکٹھا ہوتا ہے نا, تو بندے کو انرجی بہت ہوتی ہے. پھر اوپر سے آپ اپنے آپ کو ویسے بھی ذرا علم کا زور بھی ہوتا ہے, تو آپ ایموشنل زیادہ ہوں گے, کنٹرول نہیں رہے گا, اور اوور ایکٹیو کرجیس ہو جائیں گے, اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آپ شاؤٹ کریں گے, شارٹ ٹیمپرڈ ہوں گے, فائٹنگ اسپرٹ بڑھ جائے گی, اور ایمبیشیس ہوں گے. پھر جب 23 کو یہاں پہ سن آ جائے گا تو یہ آپ کی طاقت کو اور بڑھا دے گا. تو آپ ہسنس میں جا سکتے ہیں, امپلسو ہو سکتے ہیں, شارٹ ٹیمپر بڑھ جائے گی, اپنی ذات کو زیادہ کریکٹر کرنا, اور یہاں پہ ڈکٹوریل ایٹیچیوڈ ٹوورڈ سبارڈینیٹس اینڈ اپوزیشن آر یور سبلنگس, یہ آپ کو تھوڑا سا آپ کا غصہ آپ کے راستے میں رکاوٹ بن سکتا ہے. اچھا, کمیونیکیشن سکل اور آپ کی کارسپونڈنس ذرا تیکھی ہوگی, غصے سے بھرپور ہوگی, جو آپ کو فائدہ نہیں دے گی. آپ کو یہاں پہ تھوڑا سا اپنے آپ کو کنٹرول کریے گا, تھوڑا سا تحمل سے چلیے گا. ٹرانسپورٹ کے بزنس والے, یہ ان کا چلان وغیرہ, لڑائی جھگڑا, غصے میں آ کے تو یہ کافی اپنا میچ ڈال لیں گے, ان کو تھوڑا سا کنٹرول کرنا. پرنٹنگ پریس والے بہت ایکٹیو ہوں گے, وربل پروفیشن مارکیٹنگ کے لوگ بڑے ایکٹیو ہو کے کام کریں گے. اور آپ لوگوں کے پیپر اگر ہیں تو اسٹیمنا بڑا اچھا ہوگا, بہت تیز لکھیں گے اور بڑا اچھا لکھیں گے.
تو اٹس اے گڈ ٹائم. صرف آپ کو اپنا غصہ قابو کرنا ہوگا, غصے پہ کنٹرول کرنا ہوگا. غصہ کنٹرول, سب کنٹرول. تو لبرا میں نے آپ کا اینول پروگرام چڑھا دیا ہوا ہے, لبرا 2026. برائے مہربانی اس کو ضرور دیکھیے گا, کاغذ پینسل پاس رکھیے گا, سارے پوائنٹس لکھیے گا اور پھر اس پہ عمل کیجیے گا. آپ کا فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.